बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। मैं हूँ उम्मे वहाज खान और आज का हमारा मौजू है कि मर्द दूसरी शादी करना चाहता है तो क्या वो अपनी पहली बीवी से इजाज़त ले, शरीयत मुतहरा के मुताबिक उसका क्या हुक्म है, ये देखना चाहते हैं। तो बात यह है कि अल्लाह पाक ने इस धरती पे कुरान पाक और शरीयत मुतहरा के ज़रिए दीन इस्लाम को मुकम्मल फरमा दिया। अब हर किसी की अक्ल समझ में अल्लाह पाक के सब अहकामात आ भी जाएं, ये तो गौर व फिक्र करने की बात है। अल्लाह पाक की जायज़ और हलाल चीज़ों में अल्लाह पाक ने खैर फरमाई है और अल्लाह पाक ने उनको करने का हुक्म भी दिया है। हराम चीज़ों से अल्लाह पाक ने जहाँ रोका है वहाँ उसके नुकसानात भी सामने आते हैं। और अल्लाह पाक की हलाल और जायज़ चीज़ों में, हलाल करदा चीज़ों में निकाह है। अल्लाह पाक ने कुरान पाक में फरमाया है, बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अर्रिजालु क़व्वामून अलन निसा, कि अल्लाह पाक ने मर्दों को औरतों पर हाकिम बना दिया। अल्लाह पाक ने मर्दों को क़ुव्वत के एतबार से भी मज़बूत बना दिया। और जहाँ अल्लाह पाक ने मर्दों की तारीफ़ फरमाई वहाँ शरीयत मुतहरा में नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया कि औरत को नाजुक शीशे के साथ ताबीर फरमाया कि औरतें नाजुक शीशा हैं। कुरान पाक में अल्लाह पाक ने फरमाया कि मर्द निकाह करे एक औरत से, 2, 3 या 4 से कर सकता है, इस सूरत में कि उसको ये बात महसूस हो कि मैं बराबरी कर सकता हूँ। फिर ऐसी सूरत में कि औरतें तुम्हारे लिए लिबास हैं और तुम उनके लिए लिबास हो, तो निकाह करने में कोई हर्ज नहीं है। लेकिन अल्लाह पाक ने जहाँ निकाह करने की इजाज़त फराहम फरमाई वहाँ अल्लाह ने फरमाया कि औरतें मेरी बांदियाँ हैं, मेरी लौंडियाँ हैं, उनको तुम निकाह के ज़रिए अपने हरम में लेते हो तो तुम उनमें बराबरी भी करो कि कुल्लुकुम राइन व कुल्लुकुम मसूला। हर सरबराह अपनी औरत अपने घर के बारे में सरबराह जो है अल्लाह के सामने पेश होगा तो उसको जवाब देना पड़ेगा। इस बात को सामने रखते हुए फिर मर्द ये देखे कि उसमें इतनी सलाहियत है कि वो एक ही वक्त में अल्लाह पाक के हुक्म के मुताबिक सब बातों की पासदारी करते हुए अगर निकाह करना चाहता है तो इसमें कोई हर्ज नहीं, वो निकाह कर ले। हम देखते हैं कि धूप की, सूरज की इतनी शदीद तपिश, धूप की इतनी हिद्दत और घर की छत के नीचे हम सुकून से रहते हैं, तो मर्द को अल्लाह ने वो छत बनाया है। दूसरी सूरत में ये कि जो हमारे बड़े हैं, औरतों के लिए अपना खावंद, शादी से पहले अपने भाई, अपने बाबा, वो इस सूरत में हैं कि वो हमारे लिए दरख्त हैं। दरख्त खुद कितनी हिद्दत शिद्दत सूरज की गर्मी को अपने अंदर जज्ब करता है, लेकिन उसके नीचे बैठने वाला सुकून से साए में होता है। तो बात यह है कि ये तो हमें अल्लाह पाक का हुक्म और शरीयत मुतहरा ने जिन चीज़ों की इजाज़त दी है उनका ख्याल रखना चाहिए। असल बात यह है कि हम लोग अजमी हैं ना, और धरती के ऊपर जीने के लिए जितने भी उलूम फ़नून सीख लें, कोई PhD कर ले, कोई मास्टर कर ले, कोई धरती पे सारे आसमान ज़मीन के सारे काम सीख ले, फिर भी वो धरती पे जीने के लिए हुनर हैं। इल्म जिसको कहेंगे वो इल्म है अल्लाह पाक का कलाम और शरीयत मुतहरा को सीखना, इसको इल्म बोलते हैं। अब ये इल्म हमें धरती के ऊपर भी फ़ायदा देगा, धरती के अंदर भी फ़ायदा देगा। अल्लाह पाक की पाक बारगाह में पेश होंगे फिर भी इसका हमें फ़ायदा होगा।
دھرتی پہ جینے کے لیے جتنے بھی فن سیکھتے ہیں وہ مرنے کے ساتھ ہی دھرتی کے اوپر رہ جاتے ہیں، دھرتی کے اندر نہیں جاتے۔ اب ہم آتے ہیں اس بات کی طرف کہ اللہ نے شادی کے لیے مردوں کو بھی عورتوں کو بھی حق دیا ہے کہ ان کی رائے لی جائے۔ بیٹیوں کے معاملے میں اگر والدین غیرت کا نام لے کے ایموشنل ہو جاتے ہیں کہ نہیں ایسا نہیں کر سکتے، تو ہم دیکھتے ہیں کہ بیٹوں کے بارے میں بھی کچھ والدین ضرورت سے زیادہ انہیں بلیک میل کرتے ہیں کہ نہیں جی آپ ہمارے بچے ہو، آپ کو ہماری بات کو دیکھنا ہوگا، آپ ہماری وجہ سے یہ کر لو۔ بھئی آپ بڑوں کو بھی میں یہ میسج چھوڑنا چاہوں گی کہ آپ اس بات کو دیکھو، وہ انسان ہیں گوشت پوست کے، ان کی زندگی ہے، ان کی لائف شروع ہونے کو ہے، تو وہ ان کی بات کو، ان کی رائے کو ویلیو دو۔ آپ ان کو بلیک میل تو کر لیں گے، ان کی زندگی شروع تو کروا دیں گے، بعد کے معاملات میں ان کے ایمان کا نقصان نہ کریں۔ میں کہتی ہوں بچوں کی بات کو ویلیو دیں، ان کی زندگی ان کے مطابق ان کو جینے کا حق دیں۔ اس سے یہ فائدہ ہوگا، زندگی میں اتار چڑھاؤ تو زندگی کا حصہ ہے، لیکن جب ان کو کوئی ایسی مشکل پیش آئے گی تو کم از کم ان کے پاس کوئی تھرڈ آپشن نہیں ہوگا کہ وہ ان کا سوچ، ان کی سوچ بھٹک کے کہیں جائے۔ اس وقت میں وہ صرف اللہ پاک سے ہی مدد لیں گے کہ یا اللہ اب ہمیں سکون عطا فرما۔ تو ایسی صورت میں والدین کو بھی خیال کرنا چاہیے کہ اللہ پاک نے ہمیں کیا حکم دیا۔ اب حضرت فاطمہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی شادی کی باری آئی، جبرائیل امین نازل ہوئے کہ اپنی بیٹی کی رائے لے لو۔ نبی علیہ السلام نے فرمایا کہ فاطمہ اور رشتے بھی ہیں، علی کا رشتہ بھی ہے، آپ کی رائے چاہیے کہ آپ کیا چاہتی ہو۔ حضرت فاطمہ نے فرمایا کہ مجھے علی پسند ہے۔ آج کی بیٹی کہہ دے مجھے کوئی پسند ہے تو مسئلہ کھڑا ہو جائے گا، آج کا تو بیٹا بھی کوئی کہہ دے تو مسئلہ کھڑا ہو جاتا ہے۔ نہیں، اوریجنل اصل میں ہم لوگ زمانہ جہلیت کے قریب ہیں نا۔ مسئلہ یہ ہے کہ ان کی روایات جتنا بھی ہم کہیں کہ نہیں، ان کی روایات ہماری ہڈیوں میں یوں راسخ ہو چکی ہے کہ ویسے تو بہت دیندار، بہت سمجھدار، اپنے وقت کے بہت بڑے بزنس مین بھی ہوں گے، لیکن جب شادی کی باری آئے گی تو پھر وہ بچوں کو ایموشنل بلیک میل کرنا شروع کر دیتے ہیں کہ ایسا کرو، ایسا کرو، ایسا کرو۔ بھئی ایسا نہ کیا کرو۔ اللہ پاک نے جو حق جس کو دیا ہے، اگر اسی کے مطابق ہم جینا شروع کر دیں گے تو بہت سارے مسائل خود بخود ختم ہوتے جائیں گے۔ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا نکاح کو عام کرو، زنا کے دروازے بند ہو جائیں گے۔ نبی علیہ السلام نے فرمایا بچوں کی رائے کو اہمیت دو۔ آج بچوں کی رائے کو اہمیت دو، جب تم بوڑھے ہو جاؤ گے تو بچے تمہارے غلام بن جائیں گے، تمہاری عزت کریں گے، ادب کریں گے، ورنہ جب بچے پاورفل ہوں گے تو وہ آٹومیٹکلی بغاوت پہ آ جائیں گے۔ تو بچوں کو بھی میں یہ کہوں گی کہ بڑوں کی جو اہمیت اللہ پاک نے ہمیں بتائی ہے کہ یہ ہمارے لیے چھت ہیں، یہ ہمارے لیے مضبوط سایہ ہیں، اس بات کو مت بھولیں، ان کی رائے کو ویلیو دیں، اہمیت دیں کہ ہمارے بڑے جو ہمارے لیے بات کہتے ہیں اس میں کچھ فائدے بھی ہوتے ہیں، جو بعد میں جا کے ہمیں ایک مقام ایسا آتا ہے کہ ہمیں سمجھ آتی ہے کہ ہمارے بڑوں کی رائے ٹھیک ہے۔ ایک مقام ایسا آتا ہے کہ ہم کہتے ہیں وہ واقعی یہ فلاں بات انہوں نے جو کیا فیصلہ وہ صحیح ہے، اور اس کی نسبت اگر ہم خود فیصلہ کرتے تو شاید وہ غلط ہوتا۔ تو یہ دونوں چیزوں کو دیکھ کے پھر چلنا ہوگا۔ تو اللہ پاک نے جو عورتوں کو فرمایا کہ تم صبر کرو، اب دھرتی کے اوپر بھی صبر عورتوں کے لیے، دھرتی جنت میں بھی، اب دھرتی کے اوپر بھی صبر کریں گی تو اللہ نے پورے قرآن پاک میں فرمایا ان اللہ مع الصابرین۔ یہی ایک واحد جملہ ہے جو اللہ نے فرمایا ہے کہ میں صبر کرنے والوں کے ساتھ ہوں۔ مطلب دھرتی میں نماز پڑھنے والے، روزہ رکھنے والے، خرچ کرنے والے کسی کے لیے یہ جملہ نہیں فرمایا کہ میں تمہارے ساتھ ہوں۔
تو یہ صبر کرنا اللہ کو بہت پسند ہے. جو صبر کر لیتا ہے، جو برداشت کر لیتا ہے، اللہ پاک اس کو عزت عطا فرماتے ہیں، اس کو ایک الگ سے مقام عطا فرماتے ہیں. بڑوں کی نگاہ میں بھی اس کو عزت دیتے ہیں اور چھوٹوں کی نگاہ میں بھی اللہ پاک اس کو عزت بخشتے ہیں. اللہ پاک ہم سب کے لیے آسانیاں مقدر فرمائے، ہم سب پہ رحم فرمائے، خیر کے معاملے فرمائے، عزت کے ساتھ اللہ پاک دھرتی پہ جینے والا بنائے اور خیر کے ساتھ ایمان کے اوپر خاتمہ نصیب فرمائے. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ.